I'd like to cut on to them, mother. Thank you. Mama, my father. I get the shirt. Hello, Papa. تُہۍ کوتاہ خۄش گوٚو آزٕ گورمینٹ کو اس کی طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے ویسے یہ نیچرلی بہت خوبصورت ہے لیکن گورمنٹ کو یہاں پر دھیان دینے کی ضرورت ہے یہ جو یہاں پر کام ہوا ہے یہ تب ہوا کہ جب یہاں اپنی گورمنٹ تھی تب یہ کام ہوا لیکن تب سے اب تک کوئی بھی کام اس میں نہیں ہوا اگر گورمنٹ یہاں کی ہوتی تو آج یہ بہت خوبصورت نظارہ ہوتا یہاں پر لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جے اینڈ کے کی گورمنٹ یہاں پر نہیں ہے تب سے یہاں کوئی کام نہیں ہوا اچھا کیوں آئے ہو ادھر عید منانے کے لیے ان کے ساتھ میرے ادھر دوست ہیں فرینڈ ہیں ان کے ساتھ آیا ہوں وہ بولے ادھر عید دکھاتے ہیں آپ کو تو میں نے بولا چلو دیکھتے ہیں تو ان کا تہوار مجھے بہت اچھا لگا ہمارے جیسے دیوالی ہوتی ہے ادھر ویسے ان کی ادھر عید ہوتی ہے میرے کو بہت اچھا لگا ان کا تہوار دیکھ کر